بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد ناظرین کرام چند جدید مسائل سمیت روزے میں جائز امور نوٹ فرما لیجئے سب سے پہلے بغیر مبالغے زیادتی کے کلی غرارے کرنا ناک میں پانی ڈالنا مسواک ٹوتھ برش کرنا ٹوتھ پیس اس شرط کے ساتھ کہ وہ حلق میں نہ جائے انشاءاللہ جائز ہے غسل کرنا سر میں تیل وغیرہ لگانا پھر اسی طرح آنکھوں میں دوائی یا میک اپ کے طور پر لگائے جانے والی تمام اشیاء جائز ہیں تھوک بلغم نگلنا اسی طرح خود بخود قے آ جانا ناک میں دوا کا استعمال بشرطے کہ وہ حلق تک نہ پہنچے کان میں دوا تیل وغیرہ کا استعمال احتلام ہو جانا حالت جنابت میں روزہ رکھ لینا اسی طرح چوٹ یا زخم کی صورت میں جسم سے معمولی مقدار میں خون کا نکل جانا بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کرانا اور انتہائی مجبوری میں انہیلر کا استعمال آخر میں کھانے یا ہنڈیاں میں نمک چکھنا اس شرط کے ساتھ کہ وہ نگلا نہ جائے فوراً تھوک دیا جائے یہ وہ تمام امور ہیں جو روزے کی حالت میں جائز ہیں اور ان سے روزہ نہیں ٹوٹتا بارک اللہ فیکم